بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. السلام علیکم ناظرین، اسماء الحسنى میں آج کا نام ہے الفتاح، اس کا معنی ہے مشکلوں کو حل کرنے والا، دا اوپنر، کھولنے والا. تو جو شخص اس اسم مبارک کا ورد روزانہ 500 مرتبہ کرے گا تو اللہ رب العزت اس کے دل کو نیکی کے لیے کھول دیں گے اور اس کو اللہ پاک ہر مشکل میں آسانی پیدا فرمائیں گے اور اس کے لیے ہر کام میں کامیابی ہوگی اور اسے فتح عطا فرمائیں گے. اللہ ہمیں بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے.